नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए लोगो जो ईमान लाए हो, उस्कुरू जिक्र करो नेमत का अल्लाह की अलैकुम जो तुम पर हुई। इज़ जाअतकुम, जब आए तुम्हारे पास, जुनूदुन कई लश्कर, फ़अरसलना, तो भेज दी हमने अलैहिम उन पर, रीहन आंधी हवा, व जुनूदन और कुछ लश्कर, लम नहीं तरौहा तुमने देखा उन्हें, और है अल्लाह बिमा उसे जो तामलूना तुम अमल करते हो, बसीरन खूब देखने वाला। क्या हुआ था? 20 यहूदी ने मिलकर सब जगह लोगों को इकट्ठा करा और मुसलमानों को सब लश्करों को मिला लिया, सारे कबीलों को मिला लिया, बहुत सारे कबीलों को, और तादाद हो गई उनकी 10 से 12 हजार, और मुसलमानों के खिलाफ चढ़ाई कर दी। तो अल्लाह ताला ने मुसलमानों की मदद कैसे करी? मुसलमानों ने जंग खंदक खोदी, एक एक के हाथ में, एक एक के हिस्से में कितने हाथ खंदक आई थी? 40 हाथ, यानी एक एक को 40 हाथ खंदक खोदनी थी। तो मुसलमानों ने खंदक खोदी और उससे अपना दिफा किया। 1 महीने तक तीरंदाजी आर पार होती रही, 25 दिन या कुछ कम या ज्यादा, मतलब लगभग 30 दिन तक इनके जो है तीरंदाजी होती रही, आर पार तीर बरसते रहे। तो क्या हुआ? 25 दिन के बाद, 30 दिन के बाद अल्लाह ताला ने ठंडी ठंडी हवाएं भेजी, इतनी ठंडी हवा भेजी कि वो अंदर तक घुस रही थी, जिस्म को छेदती हुई नजर आ रही थी, और आंधी थी, और उनके खेमे उखाड़ दिए उस हवा ने, उनके घोड़े बिदक कर भागने लगे, भगदड़ मच गई, और सुबह तक सबका सफाया हो गया। और साथ में फरिश्ते भी नाज़िल किए, उससे भी अल्लाह ताला ने मदद की, वो भी लोगों को भगा रहे। इस जाउकुम, जब आए वो तुम पर, मिन फौकिकुम तुम्हारे ऊपर से, व मिन अस्फला और नीचे से, मिनकुम तुम्हारे, व इस और जब रागती फिर गई, अबसारू निगाहें आंखें, व बलगा और पहुंच गए, कुलूबू दिल, अलहनाजिरा गलों तक, हा नून जीम रा रबाइये, 4 रूप है इसके। जैसे हम आम भाषा में कहते हैं ना, कलेजे मुंह को आ गए, इसी तरह ये मुहावरा है कि पहुंच गए उनके दिल गलों तक। वतजुन्नूना और गुमान कर रहे थे अल्लाह के बारे में, जुनूनन बहुत सा गुमान। यानी क्या हुआ था? मुसलमान सख्त आजमाइश में थे ना। अब ये कब की बात है? यानी एक तो सामने से भी लश्कर और अंदर से भी लश्कर, यानी सामने खंदक के उस पार इतनी बड़ी फौजें थी, है ना, कितनी बड़ी फौजें थी, जो इतनी बड़ी फौज जिससे लड़ना था। और फिर उसके बाद क्या हो रहा था कि मुसलमानों के पास हर चीज की कमी थी, खाने की किल्लत, हथियारों की किल्लत, हर चीज की किल्लत थी उनके पास। और फिर अंदर से जब यहूदियों ने बगावत कर दी, अंदर वाले यहूदियों ने जब बगावत कर दी, तो इससे क्या हुआ? मुसलमान हिल गए, बिल्कुल हिला दिए गए, उनके कलेजे मुंह को आ गए। यानी उनको ऐसा लगा, अब क्या होगा, अब कैसे होगा, अब क्या करेंगे। यानी जितने बड़े बड़े सहाबा कराम के भी ईमान डगमगाने लगे। बहुत मुसलमान थे ऐसे जिनके ईमान भी डगमगाने लगे। बहुत सख्त आजमाइश थी उन लोगों की। ये जंग जो है वो बहुत शदीद तरीन जंग मानी जाती है, बहुत सख्त आजमाइश थी, हिल गए थे इसके अंदर मुसलमान। हुनालिका, उस वक्त, उब्तुलिया आजमाए गए सब मोमिन, वजुलजिलू और हिला दिए गए, जिलजालन हिलाना, शदीद शिद्दत से, यानी जबरदस्त मुसलमान हिला दिए गए। पूरा वाकया कल गुजर चुका है ना, और आपको पता है किसकी सख्त आजमाइश थी वो। वही यकूलू, और जब कह रहे थे, अल मुनाफिकूना मुनाफिक, वल्लदीना और वो लोग जो, फी कुलूबिहिम जिनके दिलों में, मरदुन बीमारी है, मर्ज है, मा वादना नहीं वादा किया था हमसे अल्लाह ने, व रसूलहू और उसके रसूल ने, मगर गुरूरन धोखे का। यानी मैंने क्या बताया था, एक तो 3000 मुसलमान और उसके अंदर भी कुछ मुनाफिक थे। और मुनाफिकों का क्या हाल था कि जितनी सख्त आजमाइश आई थी तो मुनाफिकों ने एकदम क्या कहा, हमने तो पहले कहा था ये झूठ बोल रहा है, हम अल्लाह और उनके रसूल ने तो झूठा वादा किया है, मतलब हमसे सच्चा वादा किया ही नहीं, उन्होंने झूठा वादा कर दिया। ये कौन कह रहा था? ये मुनाफिक कह रहे थे, यानी गुस्से में बिलबिला रहे थे। वइस कालत, और जब कहा, ताइफतुन एक ग्रोह ने, मिनहुम उनमें से, या अहलल यसरिब, ए अहले यसरब, क्या है यसरब? मदीना,
اے اہل یسرب لا مقامہ نہیں کوئی جگہ ٹھہرنے کی لکم تمہارے لیے فرجعوا تو لوٹ جاؤ وَيَسْتَأْذِنُوا اور اجازت مانگ رہا تھا فریقن ایک گروہ ان میں سے نبی سے یقولون وہ کہہ رہے تھے بے شک بیوتنا ہمارے گھر عورتن غیر محفوظ ہیں عین واو را اس کا روٹ ہے یعنی ہر چیز جس کا ظاہر کرنا یا دیکھنا ناپسند ہو عورت کس کو کہتے ہیں ہر وہ چیز جس کا ظاہر کرنا یا دیکھنا ناپسند ہے اسی سے عورت بنی ہے نا اور اسی سے وہ غیر محفوظ بھی ہوتی ہے اگر وہ کھلی ہو جائے تو وہ غیر محفوظ بھی ہوتی ہے تو اس لیے اس کو غیر محفوظ کہا گیا بے شک بیوتنا ہمارے گھر تو غیرتن غیر محفوظ ہیں مطلب ان کی حفاظت نہیں ہے وما اور نہیں تھے ہیا وہ بھی عورتن غیر محفوظ ان یریدو اگر وہ نہیں وہ چاہتے اللہ آگے نا آگے اس لیے کیا ہو گیا نہیں وہ چاہتے مگر فرارن فرار ہونا بھاگنا اس سے کیا ہوا منافقوں کی منافقت ظاہر ہو گئی یسرب اصل میں مدینہ کے لیے جو لفظ استعمال ہوتا تھا پہلے وہ کیا ہوتا تھا یسرب استعمال ہوتا تھا یسرب پورے علاقے کا نام تھا جس میں ایک مدینہ ایک بستی ہے اس پورے علاقے کا نام کیا تھا یسرب تھا اس کا نام یسرب اس لیے پڑا تھا کیونکہ کسی زمانے میں امالک میں سے ایک شخص یہاں پر آ کر اس نے پڑاؤ ڈالا تھا اور اس شخص کا نام یسرب بن عمیر تھا اسی سے اس کا نام کیا پڑ گیا یسرب پڑ گیا لیکن جب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم آئے تو ان کا نام کیا پڑ جب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم آئے تو کیا نام پڑ گیا مدینۃ المنورہ اس کا نام کر دیا گیا اب یہاں مسلمانوں کے بارے منافقوں کے بارے میں بتایا جا رہا ہے کہ جو کہ مسلمانوں کا ساتھ دینے میں کترا رہے تھے یعنی مسلمانوں کا ساتھ دیں گے تو اتنا زیادہ مصیبت کا سامنا کرنا پڑے گا تو جب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ آئے تو اس کا نام کیا پڑ گیا مدینۃ المنورہ ٹھیک ہے وہ اس کا نام پڑ گیا لیکن انہوں نے اپنی ایگو میں اپنی انا میں کیا کہا اے اہل یثرب کس نے منافقوں نے اور اس وقت منافق ہی یہ کہہ سکتے تھے اے اہل یثرب ورنہ سب کیا کہہ دیتے تھے مدینۃ المنورہ اس سے کیا ہوا ان کی منافقت ظاہر ہو گئی کہ اتنا کلستے ہیں کہ نبی مدینۃ المنورہ بھی نہیں کہہ رہے اے اہل یثرب کہہ کے پکار رہے ہیں وہ تو صاف صاف ان کی منافقت ظاہر ہو گئی اللہ تعالیٰ نے بتا دیا پھر انہوں نے کیا کہا ہم اب کوئی ٹھہرنے کی جگہ نہیں ہے واپس چلو یعنی اوروں سے بھی کہہ رہے تھے کہ واپس چلو اور وہ کہہ رہے تھے بے شک ہمارے گھر غیر محفوظ ہے مطلب بہانہ بنا رہے تھے بیسیکلی وہ بہانہ بنا رہے تھے ہمارے گھر تو غیر محفوظ ہے ہم اپنے گھر جا رہے ہیں اپنے گھروں کی حفاظت کرنی ہے ابھی ولو اور اگر دخلت داخل کیے جاتے علیہم ان پر من اقطارہا ان کے اطراف سے یعنی ان کی طرف سے کون لشکر دشمن پھر سئلو وہ سوال کیے جاتے الفتنتا فتنے کا یعنی فتنہ برپا کرنے کا کہ فتنہ کرو لا آتوہا ضرور وہ آتے وما اور نہیں تلبسو وہ انتظار کرتے اس کا یعنی نہیں وہ ٹھہرتے لبسا مطلب ٹھہرنا رکنا انتظار کرنا نہیں وہ انتظار کرتے اس کا مگر یسیرن بہت تھوڑا یعنی اللہ تعالیٰ ان کے بارے میں بتا رہے ہیں کہ منافقوں کی فطرت کیا ہے یعنی اگر لشکر ان کے پاس سے آتے اور ان سے کہتے نا فتنہ برپا کرو تو فٹافٹ نکل کر آ جاتے فتنہ پھیلانے کے لیے لیکن جب ان سے کہا جا رہا ہے کہ آؤ جنگ کے لیے تو وہ ان سے نہیں آیا جا رہا اگر فتنے کے لیے بلایا جاتا تو بہت جلدی آ جاتے اب اللہ تعالیٰ یہاں پر منافقوں کا ذکر کیوں کر رہے ہیں اب دیکھیں اس میں ہے نا ولاقت اور در حقیقت کانو تھے وہ آہدو وہ عہد کر چکے آہدو کیا ہو گیا یہ ماضی ہو گیا یعنی بیتا ہوا اور در حقیقت وہ عہد کر چکے تھے اللہ سے من قبل اس سے پہلے لا یولونا نہیں وہ پھیریں گے ادبارا اپنی پیٹھے دبر کی جمع ادبار اپنی پیٹھے وکانا اور ہے عہد اللہ کا مسئولن پوچھا جانے والا یہاں پر نا ان کو لعنت کی جا رہی ہے منافقوں کو ملامت کی جا رہی ہے انہوں نے نا عہد کیا تھا کہ آئندہ کوئی جنگ ہوگی تو ہم مسلمانوں کا ساتھ دیں گے ٹھیک ہے کیونکہ جنگ بدر ہوئی تھی 2 ہجری میں تو وہ انہوں نے ساتھ نہیں دیا تھا وہ نکل کر نہیں آئے پھر 3 ہجری میں پھر جنگ احد ہوئی تب وہ پیچھے سے پلٹ کر آ گئے ٹھیک ہے نا 4 ہجری کے آخر میں یا 5 ہجری کے آخر میں جنگ خندق ہوئی تو جنگ بدر میں انہوں نے کہا تھا
اب کی بار جو جنگ ہوگی نا تو ہم ضرور ساتھ چلیں گے. ان کو لگا مسلمان اتنی بڑی جیت کے ساتھ آتے ہیں, تو انہوں نے کہا تھا, عہد کیا تھا, ہم ضرور چلیں گے اور ہم لڑیں گے مسلمانوں کے ساتھ اور آئیں گے. اور فوراً اللہ تعالیٰ نے ان کی آزمائش بھی لے لی, یعنی 2 سال بعد ہی ان کو نکلنے کے لیے کہا گیا. لیکن انہوں نے کیا کر دیا, اپنا وعدہ توڑ دیا اور پلٹ گئے, یعنی جنگ کے لیے وہ آئے ہی نہیں. تو اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں, اللہ تعالیٰ چھوڑیں گے ان کو؟ اس کے بارے میں ان سے پوچھا جائے گا. قل کہہ دیجئے, لن ہرگز بھی نہیں, ینفعکم فائدہ دے گا تمہیں, فرارو بھاگنا, فرار ہونا, ان اگر فررتم تم بھاگے, من الموتی موت سے, یا قتل سے, وَإِذَا اور تب, لا تمتعون نہیں تم فائدہ دیے جاؤ گے. متاع سے بنائیے, پیش لگ گیا تو مجہول ہے, اور نہیں تم فائدہ دیے جاؤ گے مگر قلیلاً بہت تھوڑا, یعنی نہ تو موت سے بھاگ سکتے اور نہ ہی قتل ہونے سے بھاگ سکتے. کوئی بھاگ سکتا ہے اپنی موت سے؟ تو اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں, اس وقت تو تم بھاگ لو, میدان جنگ سے تو بھاگ سکتے ہو, لیکن موت سے نہیں بھاگ سکتے اور نہ قتل سے بھاگ سکتے. جہاں تمہیں موت آئے گی اور قتل ہونا ہوگا تو تمہارا قتل ہوگا. قل کہہ دیجئے, من ذا الذی کون ہے وہ جو, یعصمکم بچائے گا تمہیں, عاصم اسی سے بنا نا, عاصم مطلب بچانے والا, کون ہے وہ جو تمہیں بچائے گا, من اللہ اللہ سے, یا اگر ارادہ اس نے ارادہ کیا, بکم تمہارے ساتھ, سوءن برائی کا, او یا ارادہ اس نے ارادہ کیا, بکم تمہارے ساتھ, رحمت کا, ولا اور نہیں, یجدونا وہ پائیں گے, لہم اپنے لیے, من دون اللہ اللہ کے علاوہ, ولین کوئی دوست, اور نہ ہی کوئی نصیرن مددگار. یعنی اللہ تعالیٰ انہی کے بارے میں کہہ رہے ہیں کہ منافقوں سے کہہ دو کہ کون تمہیں بچائے گا اللہ سے. اگر اللہ تمہارے ساتھ برائی کا ارادہ کر لے تو کوئی طاقت نہیں ہے جو تمہارے ساتھ اچھائی کر دے, اور اگر تمہیں اللہ تعالیٰ اچھائی کا ارادہ کر لے تو کوئی ایسی طاقت نہیں ہے جو تمہیں نقصان پہنچائے. اس لیے لوگوں سے نہیں ڈرنا, لوگوں کی ملامت سے نہیں ڈرنا. اگر اللہ تعالیٰ نے ہماری قسمت میں اچھائی اور بھلائی اور خیر لکھی ہوگی تو وہ ہمیں ہر حال میں ملے گی, کوئی طاقت نہیں ہے جو اس کو روک دے. لیکن اگر میری قسمت میں برائی لکھی ہے تو وہ بھی ملے گی, اسے بھی کوئی نہیں روک سکتا. موت لکھی ہے, اسے بھی کوئی نہیں روک سکتا. بے عزتی لکھی ہے, اسے بھی کوئی نہیں روک سکتا. تو اس سے بہتر کیا ہے, اللہ کے راستے میں اٹھے چلے تو اللہ ایسے لوگوں کو عزت دیتا ہے. ایسے لوگوں کو بے عزتی نہیں ملتی. کیا ملتی ہے؟ عزت ملتی ہے, دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. قد در حقیقت, یعلمو جانتا ہے اللہ, معوقینا عین واو قاف, اوق سے بنائے, لوگوں کو اچھے کام سے روکنے والا انسان. ٹھیک ہے نا, کس کے بارے میں آتا ہے, لوگوں کو اچھے کام سے روکنے والا, بھلے کاموں سے باز رکھنے والا. تو یہاں پر کیا ہے, در حقیقت جانتا ہے اللہ, معوقینا روکنے والے کو, منکم روکنے والوں کو تم میں سے, والقائلینا اور کہنے والوں کو, لاخوانہم اپنے بھائیوں سے, ہلما آؤ, ہلما کہتے ہیں بلانے کو, آؤ, الینا ہماری طرف, ولا اور نہیں, یاتونا وہ آتے, باسا لڑائی کو, الا قلیل مگر بہت تھوڑے سے. یہ ایسے لوگوں کی بات ہو رہی ہے جو نیکی کے کاموں میں روڑے اٹکاتے ہیں. ہوتے ہیں نا ایسے لوگ جو نیکی کے کاموں میں روڑے اٹکاتے ہیں, چاہے وہ کسی کی بھی شکل میں ہو. ارے تم ایسا کام شروع کر رہی ہو, یہ کون کرے گا, یہ کون کرے گا, کیریئر کون بنائے گا اپنا, یا تمہیں ابھی تو آگے بڑھنا ہے, تمہیں تو یہ کرنا ہے. ارے تم نیکی کے کاموں کے لیے جا رہی ہو, کالج کون جائے گا, اسکول کون جائے گا, یہ سب کام ہوتے ہیں نا. حالانکہ بہت ساری اپورچونٹی ہوتی ہے ان کے پاس, لیکن پھر بھی ٹائم نہیں ہوتا اللہ کے خاطر. خود بھی روکتے ہیں, خود بھی رک گئے اور اوروں کو بھی نیکی کے کام سے وہ روکتے ہیں. تو یہاں پر منافقوں کی بات ہو رہی ہے. منافق خود بھی رکتے تھے اور اوروں کو بھی روکتے تھے. اپنے بھائیوں سے کیا کہتے تھے کہ لڑائی میں مت جاؤ, بلکہ ہمارے ساتھ بیٹھو. اور آپ نے پہلے بھی پڑھ چکے, کتنی بار اللہ تعالیٰ نے منافقوں کا ذکر کیا ہے. کیا کہتے تھے وہ, اگر ہمارے ساتھ ہوتے تو قتل نہ کیے جاتے, آج ہمارے ساتھ مزے اڑا رہے ہوتے گھر میں بیٹھ کے. یہی کہتے تھے نا منافق. یہاں پر بھی ہر جنگ میں منافقوں کا یہی کام رہا ہے, خود بھی رکے, دوسروں کو بھی رکا. اس لیے اگر کبھی بھی آپ کے اندر یہ فیلنگ آ جائے نا, میں کلاس میں نہ جاؤں اور خود بھی نہ جاؤں, دوسروں کو بھی نہ جانے دوں, تو اس کا مطلب ہمارے اندر کیا آ گئی, منافقت آ گئی. فوراً اس سے رک جائے اور اللہ تعالیٰ سے توبہ کرنا, کیونکہ منافقوں کی سزا کیا ہے, جہنم کا سب سے نچلا درجہ, جس میں سب سے زیادہ عذاب ہوگا, سب سے خطرناک عذاب اس میں ہوگا. اشیحتن
बखील हैं, कंजूस है, शीन हा हा शु तंग दिली कंजूसी, बखील है अलैकुम तुम पर, फैजा फिर जब जा आता है अल खौफु खौफ, राअयतहुम आप देखते हैं उन्हें, यंजुरूना वो देखते हैं इलैका आपको या आपकी तरफ, तदुरु घूमती हैं आयुनुहुम उनकी आंखें, कल्लदी उस शख्स की तरह के युग़शा गशी तारी हो गई, ढाक लिया गया, अलैहि उस पर, मिनल मौती मौत को या मौत की, फैजा फिर जब ज़हबा चला जाता है, ज़हबा मतलब गया चला जाता है, अल खौफु खौफ, सलकुकुम वो बद जबानी करते हैं, सलका सीन लाम का सलक, ये किसको कहते हैं? घोड़े की पुश्त के, घोड़े की पीठ के उस जख्म के लिए इस्तेमाल होता है जो अच्छा हो गया हो, समझ रहे? घोड़े की पीठ का वो जख्म जो अच्छा हो गया हो और उसकी जगह सफेद निशान बाकी रह गया हो, तो जबान दराजी को भी सिल्क कहा जाता है, और सिलिका वो औरत होती है जो बद जबान है, कुछ ना कुछ छोड़ ही जाते हैं वो पीछे, है ना, जो बद जबान होते हैं। तो बद जबानी करते हैं आपसे, बे अल सिनतीन अपनी जबानों के साथ, हिदादिन तेज, हिदाद हदीद किसको कहते हैं? लोहे को। हदीद किसे कहते हैं? लोहे को हदीद, है ना, उसी से ये बना है हिदादन, वो तो हुदूद हद होता है वो, इसका रूट 3 है, हा दाल दाल, ठीक है। हदीद की जमा हिदाद यानी लोहा, लोहा काट रखता है ना अपने अंदर, छुरी लोहे की होती है ना, प्लास्टिक की छुरी से कोई काट सकता है कुछ? प्लास्टिक की छुरी से तो हाथ न कटे हमारा, है ना, कब कुछ ना कटे उससे। तो इसी तरह तेज जबान वाले लोगों को तेज को भी हिदात कहा जाता है, ठीक है, तेज क्योंकि वो अपने अंदर काट रखता है, वो तेज होता है लोहा इसलिए, ठीक है। अपनी जबानों से तेज, अशीहतन कंजूस है, बखील है, अलल खैरी भलाई पर, माल पर, उलाइका यही लोग हैं, लम नहीं युमिनु वो ईमान लाते, व अहबता तो जाया कर दिया, अल्लाहु अल्लाह ने अमालहुम उनके अमाल को, और है अल्लाह पर ये यसीरा बहुत ज्यादा आसान। जब जंग का वक्त गुजर जाता है ना, तो महज जबानी बातें ही बाकी रह जाती हैं और कुछ बाकी नहीं रहता। काश हम चले जाते, जैसे होता है ना, जब एक टाइम अल्लाह ताला हमें देता है और अगर वो टाइम हमारे हाथों से चला जाता है ना, सिर्फ बातें रह जाती हैं, काश मैं अपनी क्लास अटेंड कर लेती आकर, काश मैं इन लोगों के साथ सीख लेती, हाँ हमें बुलाया तो गया था, जब पैम्फलेट बटे थे पहली क्लास में बुलाया तो गया था, काश हम चले जाते, आप लोग तो इतना अच्छा पढ़ लेते हैं, काश हमें भी आ जाता। सिर्फ बातें रह जाती हैं और कुछ नहीं रहता। इसलिए कभी भी कोई वक्त अगर आपको कोई मौका मिल जाए, फौरन उस मौके को ले लो, क्योंकि गवाने के बाद ना हर कोई सिर्फ काश पर आ जाता है, और कयामत के दिन भी हर कोई काश पर रहेगा, बस काश मैं सीख लेती, इतना अजर इन लोगों का, घर से जो निकलते हैं, पढ़ सीखते हैं, कुरान का इल्म हासिल करते हैं, दूसरों को सिखाते हैं, उनका इतना अजर, काश मैं भी इन लोगों के साथ होती तो मुझे भी इतना ही अजर मिलता। कुछ नहीं होता फिर, हर वक्त चाहे जंग का टाइम निकल जाए, चाहे सीखने का टाइम निकल जाए, जो टाइम आपके हाथ से चला गया ना, सिर्फ महज बातें रह जाती हैं। अब इसमें भी क्या बता रहे हैं अल्लाह ताला कि वो लोग ना बहुत कंजूस थे, मुनाफिकीन बखील थे, कंजूस थे, और खुद भी डरते थे, दूसरों को भी डराते थे। कुछ लोग होते हैं ना, खुद भी डरते हैं, दूसरों को भी डराते थे। और अच्छा दावत देने जाओगी, कैसे जाओगी, अगर किसी ने मार दिया तो, किसी ने बेइज्जती कर दी तो, और किसी ने कह दिया अरे ये तो घूम रही है, गश्त कर रही है ना, अरे ये तो आतंकवादी है, अच्छा काम बताने करने वाले को कह दिया जाता है अरे ये तो आतंकवादी है। मुनाफिकीन भी यही काम करते थे, कंजूस भी थे, खर्च भी नहीं करते थे, और जब जीत जाते थे ना, माले गनीमत बढ़ता था तो इधर उधर देखते थे, काश हमें भी मिल जाता, काश हम भी आ जाते उसमें, है ना। तो इसमें अल्लाह ताला यही बता रहे हैं कि उस शख्स की तरह मत हो जाओ जिस पर गशी तारी हो गई हो मौत की, जब चला जाता है खौफ तो बदज़बानी करने लगते हैं। यानी मुसलमानों से भी बदज़बानी करते थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी बदज़बानी करते थे। कैसी? हम तो थे, हम तो आप ही के साथ थे, हम आपके साथ नहीं गए थे क्या, तो हमें भी माले गनीमत दो, और साथ में जाते थे तो वापस आ जाते थे पलट कर। यानी हर वक्त वो पीछे रहते थे और जब माल बटना होता था तो आगे रहते थे। और ऐसे लोगों के अमाल अल्लाह ताला जाया कर देता है, क्योंकि मुनाफिकों के अमाल जाया हो जाते हैं। इसलिए जो भी करें सिर्फ और सिर्फ खालिस अल्लाह ताला के लिए करें। यह सबूना
وہ سمجھتے ہیں الاحزاب، سورت کا نام کیا ہے؟ وہ سمجھتے ہیں گروہوں کو، لشکروں کو. لم نہیں یذہبو وہ گئے، وَإِنْ اور اگر یاتی آ جائیں احزاب گروہ، یودو وہ چاہیں گے، کاش، انہم بے شک وہ، بادونا باہر رہنے والے ہوتے. بدو سے بنائے، بدو کس کو کہتے تھے؟ باہر رہنے والے جو دیہاتی لوگ تھے، ہے نا. دیہاتی کون؟ جو باہر رہے، باہر رہنے والے ہوتے. فی الاعرابی اعرابیوں میں، بدوؤں میں. یسألونا وہ سوال کرتے، پوچھتے، ان انبائکم تمہاری خبریں. اور اگر وہ ہوتے فیکم تم میں، ماں نہیں قاتلو وہ جنگ کرتے، مگر قلیلاً بہت تھوڑے. یعنی جب جنگ ختم ہو گئی نا، منافقوں کا دل تب بھی چین میں نہیں آیا. یعنی منافقوں کو سکون نہیں ملا، ڈرتے رہتے تھے اب کہیں یہاں سے حملہ نہ ہو جائے، اب کہیں یہاں سے حملہ نہ ہو جائے، اب وہ والی فوج نہ آ جائے، اب وہ والی فوج نہ آ جائے. پھر کیا سوچتے تھے؟ کاش ہم جو ہے نا یہاں رہتے ہی نا، کاش ہم یہاں رہتے ہی نا، کاش ہم باہر رہتے. جیسے دیہاتی لوگ رہتے نا مدینہ کے بہت دور جا کر، جنگ میں آ نہیں سکتے، کاش ہم بھی وہاں رہتے اور ہم پوچھ لیا کرتے خبریں. اب بتاؤ مسلمانوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، جیت ہوئی یا ہار؟ ارے مسلمان جیت گئے. اب بتاؤ کلاس کیسی چل رہی ہے؟ جیسے ہم پوچھتے ہیں، پڑھے گا بڑی اچھی چل رہی ہے، آپ نے تو بہت اچھا پڑھ لیا. خود نہیں آنا چاہتے لیکن، ہے نا. ارے نہیں، اب جیسے بلاؤ نا، ہاں بہت، قرآن جب تک نہیں پڑھیں گے جب تک ہمارے حالات سدھر ہی نہیں سکتے. ہر کسی کا یہ، اور پتا ہے یہ ریئلٹی ہے، پتا ہے. لیکن جب بلاؤ نا کلاسز کے لیے، ہاں جب تک ہمارے حالات نہیں سدھریں گے، جب تک ہم قرآن نہیں سیکھ لیتے، جب ہم قرآن نہیں پڑھ لیتے، یہ کہتے نا. اور آپ بالکل صحیح کہہ رہی ہیں، نہیں میں تو ضرور کروں گی، کوشش کروں گی. اب اتا پتا کچھ ہوتا نہیں، بالکل منافقانہ خبریں. تو وہ کیا کہتے تھے منافقین؟ کاش ہم بھی پتا کر لیتے، مسلمانوں کے بارے میں خبر معلوم کر لیتے اور ہم خوش رہتے. مطلب یہ چاہتے تھے منافق. تو اس میں یہ بات ہو رہی ہے منافقوں کی، وہ کیا باتیں کرتے تھے. ٹھیک ہے، ہو گیا آگے. وَلَقَدْ اور در حقیقت ہے، لَكُمْ تمہارے لیے، فی رسول اللہ اللہ کے رسول میں، اسوۃ حسنۃ، اسوۃ نمونہ، حسنۃ اچھا نمونہ، بیسٹ ماڈل، اچھا نمونہ. لمن اس کے لیے جو کانا ہو، یرجو امید رکھتا اللہ کی، والیوم الآخری اور آخرت کے دن کی، وذکر اللہ اور وہ یاد کرتا ہے اللہ کو کثرت سے. کس کی بات؟ اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں؟ جو اللہ پر یقین رکھتا ہے اور آخرت پر یقین کرتا ہے، اس کے لیے بیسٹ کیا ہے؟ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہے اس کے لیے؟ اسوۃ حسنہ، اچھا ماڈل، اچھا نمونہ. یعنی جس کی پیروی کی جائے. انسان ہوتا ہے نا کہ مجھے ایسا بننا ہے، تو آپ کس کو دیکھ کر کہیں؟ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو، کہ مجھے ایسا بننا ہے، آئیڈیل، میرا آئیڈیل یہ ہے. ٹھیک ہے، تو یہ کن لوگوں کے لیے؟ جو اللہ تعالیٰ کا ذکر کثرت سے کرتے ہیں اور اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لاتے ہیں اور آخرت کے دن پر ایمان لاتے ہیں. ٹھیک ہے. ولما اور جب رآ دیکھا، المومنون مومنوں نے، احزابا گروہ کو، قالو وہ کہنے لگے، ھذا یہ ہے وہ جو، وعدنا وعدہ کیا تھا ہم سے اللہ نے اور اس کے رسول نے، وصدقا اور سچ کیا اللہ نے، ورسولہ اور اس کے رسول نے، وما اور نہیں زادہم اس نے زیادہ کیا انہیں مگر ایمان میں، وتسلیماً اور تسلیم میں، سپردگی میں، سپرد کرنا. یعنی جب کافی پیچھے منافقوں کی بات آئی، جب انہوں نے لشکروں کو دیکھا، باہر سے بھی لشکر اندر سے بھی لشکر، منافق کیا کہہ رہے تھے؟ ہم سے تو ہمارے اللہ اور رسول نے جھوٹ بولا تھا، دیکھو کیا ہوا یہ. اور جب مسلمانوں نے دیکھا تو ان کے دل میں کیا بات آئی؟ مسلمانوں کے دل میں کہ سچ کہا تھا ہمارے رسول نے اور اللہ تعالیٰ نے سچ بولا تھا کہ جو اللہ تعالیٰ کی راہ میں نکلتا ہے ان کے لیے آزمائش آتی ہے. اور اتنے ساری جنگوں کو دیکھ کر، گروہوں کو دیکھ کر ان کا ایمان اور زیادہ بڑھ گیا تھا. کم ہونے کی بجائے ان کا ایمان کیا ہو گیا تھا؟ بڑھ گیا تھا. من المومنین مومنوں میں سے، رجالن کچھ مرد ہیں، صدقو جنہوں نے سچ کر دیا، جو عہد انہوں نے عہد کیا تھا اللہ سے، علیہ جس پر،
फमिनहुम, तो उसमें से वो हैं जो कदा, उसने पूरा कर दिया, नहबहू, अपनी नजर। नहबा यहाँ पर क्या किसके लिए है? नजर के लिए। उसने पूरी कर दी अपनी नजर। वमिनहुम, और उनमें से वो हैं जो यंतजिरु, मुंतजिर हैं, यानी इंतजार करते हैं। वमा, और नहीं, बदलू, उन्होंने बदला, तब्दीलन, कोई भी बदलना। यानी ये कुछ सहाबाओं के बारे में ये आयतें नाजिल हुई थी। कुछ सहाबा ऐसे थे जो कि जंगे बदर में गए नहीं थे, ठीक है, तो उन्होंने ये कहा था, अल्लाह ताला अगर हमें एक मौका मिल जाए तो हम जरूर, ये हम नजर मानते हैं कि हम जरूर मुसलमानों के साथ चलेंगे और हम जरूर उनमें शामिल होंगे। और मुसलमानों ने ऐसा किया भी। कुछ सहाबा ऐसे थे जिन्होंने नजर मानी थी और अपनी नजर को पूरा किया। ये आयत उनके बारे में नाजिल हुई थी। इसमें बाद सहाबा के वाक्य भी आते हैं। अनस बिन मालिक फरमाते हैं कि मेरा नाम मेरे चचा अनस बिन नजर के नाम पर रखा गया। वो जंगे बदर में हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हाजिर ना हो सके और ये बात उन पर बहुत शाख गुजरी, यानी ये बात उनको अच्छी नहीं लग रही थी कि वो हाजिर ना हो सके। फिर उन्होंने कहा कि ये रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हाजिर रहने का पहला मौका था जिसमें मैं गायब रहा। कहने लगे, अल्लाह की कसम, अगर उनके साथ हाजिर रहने का कोई मौका आया तो अल्लाह खुद देख लेगा कि मैं क्या कुछ करता हूँ। यानी उन्होंने ऐसी बात की कि अल्लाह ताला खुद देख लेगा कि मैं क्या कुछ करता हूँ। रावी कहते हैं कि वो डर गए। इन अल्फाज के अलावा कुछ और कहना उन्होंने मुनासिब नहीं समझा। अगले साल ओहद में हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हाजिर हुए तो उन्हें रास्ते में साब बिन माज मिले। उन्होंने पूछा, अबू अमर कहाँ जा रहे हो? अनस कहने लगे, वहाँ, मैं तो ओहद पहाड़ के पार जन्नत की खुशबू पा रहा हूँ। वो बड़ी जुर्रत से लड़े, हत्ता के शहीद हो गए और उनके जिस्म पर तीरों नेजों के 80 से ज्यादा जख्म पाए गए। मेरी फुप्पी उमैया बिनते नजर कहने लगी कि मैंने अपने भाई की लाश को सिर्फ उनके पोरगो से पहचाना। उस वक्त ये आयतें नाज़िल हुई। यानी वो जंगे बदर में नहीं गए, लेकिन क्या कहा, अब कोई जंग होगी ना, फिर रसूल और अल्लाह खुद देख लेंगे कि मैं क्या करता हूँ। और वो गए भी इस जंग में, इतने जुर्रत से लड़े और ऐसे लड़े कि बाकायदा शहीद हो गए। और कितने तीर लगे? 80 से ज्यादा, कि उनकी फूफी भी उनको किससे पहचान पाई? उनके पोरवों से पहचान पाई। ये वही है कि उन्होंने अपने वादे को पूरा किया। इसी तरह मूसा बिन तलहा कहते हैं, जब मैं एक सहाबी के पास गया तो उन्होंने कहा कि मैं तुम्हें खुशखबरी ना सुनाऊं। मैंने कहा, जरूर सुनाइए। उन्होंने कहा, मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये कहते हुए सुना है कि तलहा उन लोगों में से थे जो अपनी जिम्मेदारियां पूरी कर चुके। ये वो बुजुर्ग हैं जो जंगे ओहद में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत के लिए अपने हाथ में तीर रोकते थे, हत्ता के एक हाथ जख्मी हो गया तो दूसरे हाथ को आगे कर लिया। ये जज्बे थे सहाबा कराम के कि नबी को कुछ नहीं होना चाहिए, भले ही हमारी जान चली जाए, है ना। एक सहाबियात में उनका बेटा भी गया, शोहर भी गया, है ना। और उन्होंने क्या कहा, रसूल अल्लाह तो सलामत है, उनको तो कुछ नहीं हुआ ना। उसी से उनको तसल्ली मिल गई कि रसूल अल्लाह सलामत है। इसी तरह कहते हैं कि इस जंग में एक शख्स था जिसका नाम था अमीर बिन अब्दुद था, जो 1000 सवारों पर भारी समझे जाते थे। उसने मुसलमानों को दावत मुबारजत दी। मुबारजत मतलब आओ आमने सामने लड़ते हैं, जो जोर से मुकाबला, आओ मेरे से कौन लड़ने आता है, इस तरह करके दावत मुबारजत दी। और हजरत अली उसके मुकाबले में उतरे और उसका काम तमाम कर दिया। मुशरिकों ने दरखास्त की कि 10,000 दिरहम के एवज इसकी लाश हमें दे दो। आपने फरमाया, लाश तो मुफ्त ले जाओ, हम मुर्दों की कीमत नहीं खाते।